متحدہ عرب امارات سے پاکستان کو $1 ارب مل گئے۔ سٹیٹ بینک آف پاکستان کا کہنا ہے کہ یو اے ای سے $1 ارب مالی تعاون کی پہلی قسط موصول ہو گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے $3 ارب مالی تعاون کا معاہدہ کیا تھا۔ متحدہ عرب امارات سے پاکستان کو $1 ارب مل گئے ہیں۔